أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 27. الله أكبر. عن النواس بن سمعان. عن النواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه. عن النبي صلى الله عليه وسلم. سمعنا. نواس بن سمعان کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ فرمایا البر حسن الخلق والاسم ما حاک فی نفسک وکرہت ان یطلع علیہ الناس. یہ بڑی اہم حدیث ہے, اس کو سمجھیں. حضرت نواس بن سمعان کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا البر حسن الخلق. بر, بر جانتے ہیں بیٹے؟ ہاں, تو استاد ہو نا ماسٹر, کیا پوچھنا. یہ سطر مشائق ہے ماشاء اللہ, مشائق کے مشائق, ہماری طرح گھومنے والا تھوڑی ہے. بر کس کو کہتے ہیں بیٹے؟ بر سمجھو, نوٹ رکھو, یہاں نیکی کا بیان نہیں ہو رہا, بر کا. البر حسن الخلق, عربی زبان میں جو نیکی آپ کرتے ہیں حسنہ کیا کہا جاتا ہے؟ ان تک حسنت, یہ نوٹ کر لو, یاد رکھو, کیا کہتے ہیں؟ حسنہ. ان الحسنات یذہبن السیئات. اور بر کو بھی کیا کہا جاتا ہے؟ نیکی کو بر بھی کہا جاتا ہے. دونوں, حسنہ کو بھی نیکی, نیکی کو حسنہ بھی کہتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں؟ بر. ان الابرار لفی نعیم, لیس البر عن تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. بر بھی نیکی کو کہتے ہیں اور حسنہ بھی نیکی کو کہتے ہیں, لیکن فرق کیا ہے؟ دونوں مترادف لفظ نہیں ہیں, ہم بانا نہیں ہیں, دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. اہل علم شرح احادیث کہتے ہیں بڑا فرق ہے, اس کو سمجھو, یاد رکھو گے نا, یہ سب بھول جائیں گے, لیکن یہ چھوٹے بچے جو سب یاد رکھیں گے انشاءاللہ. حسنہ کہتے ہیں جو بذات خود صرف نیکی ہے. کیا ہے؟ نیکی جو ہوتی ہے صرف نیکی, جیسے نماز نیکی ہے نا, نماز نیکی ہے, اور نماز کی جو نیکی ہے اللہ نے وعدہ کیا کہ ایک نماز کا بدلہ کتنا؟ 10. من جا بالحسنات فلہ, جو ثواب کا کام ہے بذات خود بڑی نیکی ہے, بڑا محبوب عمل ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ حسنہ. لیکن بر, بر, بر کہتے ہیں جو نیکی بھی ہو اور سینکڑوں نیکیوں کا ذریعہ بھی بنے. فرق محسوس ہوا؟ یہ ہمارے شرح احادیث اور سلف نے بڑا فرق بیان کیا, یاد رکھو. حسنہ صرف نیکی, ثواب ملے گا, لیکن بر نیکی ہے, ثواب بھی ملے گا اور سینکڑوں نیکیوں کا ذریعہ اور سبب بنے گی. فرق محسوس ہوا؟ سمجھ میں آیا بیٹے؟ آیا؟ علیکم بالصدق فإن الصدق یاد, سچائی نیکی ہے نا. علیکم بالصدق فإن الصدق یہدی الى البر, دیکھا آپ نے, یہدی الى ال وإن البر یہدی الى الجنہ. سچی زبان, سچے بن جاؤ, چونکہ سچائی سے نیکی نہیں, یہ تمہیں بر کی طرف لے جاتی ہے. کہاں لے جاتی ہے؟ بر. اور بر انسان کو کہاں پہنچا دیتی ہے؟ جنت میں. عبداللہ بن مسعود کہتی سے نا, پھر لیس البر ان تولوا وجوہکم
केवल अल मशरिक केवल आगे फिर कितने अमाल बन गए। वलाकिन अल बिर मन आमना बिल्लाह पूरा पढ़ते जाओ। हुकूकुल्लाह भी है, हुकूकुल इबाद भी है, तौहीद भी है, बदनी इबादत भी है, माली इबादत भी है, यहां तक कि वस्साबिरीन फिल बसाई वज़्ज़राई वहीन अल देखो एक लफ्ज की तशरीह है। लैसल बिर अन तवल्लू लैसल बिर अन तवल्लू वजूहकुम ये बिर नहीं है कि तुम मशरिक मगरिब की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ लो। नेकी में अब जरा देखो 10-12 चीजें बयान के लान ये सब क्या है बिर है। बिर फर्क महसूस हुआ जो खुद नेकी हो और मजीद नेकियों का दरिया बने। अल्लाह से क्या अल बिर हुस्नुल खुल्क भाई सबसे असली बिर तो है कि बंदे के अखलाक अच्छे हों। अब अखलाक अच्छे हों तो कल सुन लिया कि 3 अरकान तो अखलाक के हैं। एक ही लफ्ज में 3 अखलाक अच्छे हैं लोगों को माफ करोगे, अखलाक अच्छे हैं तो लोगों की मदद करोगे, अखलाक अच्छे हैं तो लोगों से अफो दरगुदर करोगे, अखलाक अच्छे हैं तो लोगों की मुश्किलात कितनी चीजें एक लफ्ज में। तो बात समझ में आ गई अल बिर्रो हुस्नुल खुल्क भाई असल बिर तो क्या है अच्छे खराब। फिर एक हदीस की तरफ और इशारा कर दे। लोगों ने जब हजरत आयशा से पूछा अम्मी जान कई फकाना खुल को अल्लाह रसूल का अखलाक कैसे था तो एक जुमले में क्या जवाब दिया अमा तकराउन अल कुरान कहां पढ़ते कान खुल्कहु अल कुरान। देखिए आपने अल बिर हुस्नुल खुल्क और फिर खुल्क में अल्लाह के साथ भी मामला बंदे का दुरुस्त और बंदे के साथ भी दुरुस्त। अब फिर आयत क्या तिलावत की कदा फलहाल मुमिनून अल्लदीन हुम फी सलातिहिम नमाज रोजा जकात तस्किए नफ्स अमानतदारी वादा पूरा करना ये सब के सब अखलाक हसना में आगे बेटे समझे। वल इस्म माहा कफी नफ्स और बुराई किसको कहते हैं, बुराई किसको कहते हैं बिर तो देख लिए बिर का मतलब समझ आ गया और बिर क्या है यही अखलाक हसना और बुराई किसको कहते हैं इसमें गुना इसमें क्या है 2 अलामतें हैं पहचान लो। वल इस्म महाकफी नफ्सी अलामतें हैं पहचान लो। वल इस्म महाकफी नफ्सी गुना वो है जिसके वजह से तुम्हारे दिल में खटका लग रहा कर तो ले रहे हैं लेकिन पता नहीं सही है या गलत। क्यों क्यों अगर ईमान दुरुस्त है तो इस्तफ्ते कलबक मोमिन का ईमान दुरुस्त है तो ईमान कभी बुराई के चीज पर मोमिन के दिल को सुकून अता करेगा। वली सुमहा काफी सदरी नंबर 2 व करे तलेनास वाली और सोचो कि कोई देख ना सके छुप करके करो। अगर अच्छाई है तो नमाज पढ़ते हुए शर्म नहीं करता समझ गए ना। आप जाने लगेंगे नमाज पढ़ने वाला सीना तार के गुजरे गली से सलाम अलैकुम सलाम अलैकुम सलाम अलैकुम और चोर चोरी करके निकलेगा तो सोचेगा कोई देख नहीं ले मुंह छुपा करके भागेगा समझ गए ना। 2 अलामतें किसकी बयान की गई हैं इस्म की। अल्लाह ताला हम सबको असहाबुल बिर बनाए समझ गए ना। ये तो मुस्लिम की हदीस हजरत वाबसा इब्न माबद रदी अल्लाह ताला की हदीस इसी में है और बड़ी अहम वो भी जरा सुने। कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम के पास आए बैठे थे एक कितना अहम सवाल। कहते हैं नबी आया अल्लाह के रसूल के पास बैठा था और मैं सोचा था कि अल्लाह के रसूल बात करके फारिग हो जाए तो आपसे सवाल करूंगा।
اللہ تعالیٰ نے وہی بھیج دی کہ یہ سوال کرے گا وہ کیا کرے گا. اس سے اندازہ لگائیں کہ اس سوال کی کتنی اہمیت تھی. وابشہ ابن معبد کہتے ہیں جب اللہ رسول بات چیت کر کے فارغ ہوئے تو آپ نے ہاں وابشہ جیتا تسأل عن البر, تم بر کے بارے میں سوال کرنے کے لیے آئے ہو نا. اللہ اکبر. حضرت وابشہ کہتے ہیں اللہ میں تو صرف سوچ کے آیا تھا, ان کو کس نے بتایا؟ اللہ رب العالمین جبرائیل امین کے ذریعے بتایا کہ یہ بندہ وابشہ آپ کے پاس آیا, آج سوال کیا کرے گا آپ سے, بر کی بر کس کو کہتے ہیں. اللہ اکبر. کہنے لگے نام یا رسول اللہ, واقعی میں اسی لیے آیا تھا اور سوچ رہا تھا مجلس برخاست ہو تب آپ سے تنہائی میں پوچھوں. اللہ رسول فرمایا دیکھو استفت قلبک. اللہ اکبر. مجھ سے پہلے اپنے دل سے پوچھ. ہاں وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ بِهِ قَلْبَهُ, جس کا ایمان درست ہوتا ہے ایمان اس کے دل کو ہدایت دیتا ہے. اسی لیے قرآن پاک کے اندر کبھی آپ نے سوچا یہودیوں نے کہا ہم مومن ہیں, اللہ پر کو مانتے ہیں, رسول کو مانتے ہیں, تورات کو مانتے ہیں, سب کچھ مانتے ہیں. سورۃ البقرہ پڑھتے ہو اللہ نے فرمایا تم کہتے ہو ایمان ہے تمہارے اندر لیکن تمہارا ایمان کتنا کنڈم بیکار ہے. بسما امرکم بہ ایمان, تمہارا ایمان کیسا ہے کہ ہمیشہ تم کو برائی ہی کا حکم دیتا ہے, کبھی اچھائی کا حکم آ تک دیا ہی نہیں. اللہ اکبر. لوگوں ایمان کی سلامتی. وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ, جو ایمان ہے جس کا درست, اسی لیے ایمان کو تازہ کرنے کا حکم دیا گیا. جددوا ایمانکم, اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہو. ایمان اگر درست ہے تو ایمان ہمیشہ یجعل لکم فرقانا, سمجھ گئے نا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا اللہ وجعل لکم نورا تمشون بہ, اگر تم توحید قبول کر لو ایمان درست ہو جائے تمہیں ایک اللہ نور ایمان عطا کرے گا, جو نور لے کر کے تم دنیا میں چلتے رہو گے. چراغ نہیں ہے وہ نور ایمان ہے. ایمان اگر درست ہو جائے تو کبھی برائی پر مطمئن نہیں ہوگا. اسی لیے ہو سکتا ہے آگے حدیث آئے حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث آئے تو انشاءاللہ ایک حدیث ضمنی طور پر ہو جائے گزر جائیں گے, اور نہ آئے تو یاد رکھنا. یا رسول اللہ مل ایمان. اللہ رسول ہمیں پتا کیسے چلے کہ ہمارے اندر ایمان آ چکا ہے, میں مومن ہو چکا ہوں. یہی حدیث ہے نا عام شائخ, یہی حدیث ہے نا مل ایمان. یا رسول اللہ ایمان کیسا ہے, کیا ہے, کیسے پتا چلے کہ ہمارے اندر ایمان آ گیا؟ تو اللہ رسول نے کیا فرمایا, وہ ہم سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ایمان تمہارے اندر ایمان آ گیا مومن بن گئے یا نہیں ہم سے نہ پوچھو, تمہیں ایک فارمولا بتا دیتا ہوں اسی کسوٹی پر کس لو. کیا ہے؟ اذا سرت کا حسنات کا وساعت کا سیئات کا فانتا مومن, جب نیکیوں سے تمہارے دل میں خوشی ہو اور برائیوں سے تمہارے دل میں تکلیف اور قلق ہو تو فانت مومن, سمجھ جاؤ کہ تم کیا ہو, مومن ہو. ہاں اللہ اکبر. کوئی آیت ہے اس مفہوم کی, کوئی آیت ہے؟ وفیکم رسولہ, سورہ حجرات کی آیت ہے. لعنتم, آگے پڑھیں ذرا. ان جا ولكن الله حبب اليكم الايمان وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان اولئك هم الراشدون.
سورہ حجرات کی آیت دیکھا ہم نے, اللہ نے ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی, اللہ نے تمہارے دلوں میں ایمان کی محبت کی ایمان کے ساتھ ڈیکور بھی کر دیا, مزین خوبصورت بنا دیا. اب تمہارا ایمان ہمیشہ نیکی ہی کو پسند کرے گا, برائی کو کبھی پسند نہیں کرے گا. تو اللہ تعالیٰ کیا فرمایا, اذا سرت کا حسناتوں کا وساعت کا سیاحتوں کا, بھائی اگر تمہیں نیکیوں سے تمہارا دل خوش ہو اور برائیوں سے تمہارے دل میں تکلیف ہو, فانت مومن, تو سمجھ جاؤ کہ مومن بن چکے. اللہ تعالیٰ اس معیار پر سب کو اتارے. تو اور فرمایا استفت قلبک, ہم سے نہ پوچھو بلکہ بر کیا ہے, اپنے دل یعنی اپنے قلب سے, دل سے پوچھو. کیوں, البر مطمئنت علیہ نفس, نیکی وہ ہے جس پر دل کو خوب اطمینان ہو. او مومن ایمان درست ہے تو کبھی برائی پر مطمئن نہیں ہوگا. ایمان وطمئن بہ القلب, اور دل کو خوب سکون ہو, اطمینان ہو, ایک قسم کی فرحت محسوس ہو. ولیس ما حاک فی النفس, اور گناہ وہ ہے جس کو تمہارے دل میں کیا ہو, نفس کو ڈاؤٹ ہو, تردد ہو, اور طرح طرح سے تمہارے سینے میں بے قراری بے چینی ہو جائے. اگر ایمان درست ہے تو برائی سے کبھی تمہارے دل کو خوشی, تمہارا دل تمہیں ملامت کرتا رہے گا, سمجھ جاؤ کہ یہی کیا ہے, بر ہے. وَإِنْ أَفْتَاكَ النَّاسُ, گرچہ لوگ تم سے بڑے بڑے فتویٰ دیں لیکن تمہارے دل کا فتویٰ, ایمان کا فتویٰ جو ہوگا, دنیا کے سارے پیشہ ور جھوٹے فرادی مفتیوں پر غالب ہوگا. اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے.